جس نے ہمیں اسلام جیسی عظیم نعمت عطا فرمائی اور ایسے برگزیدہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے نوازا جن کی زندگیاں ہمارے لیے مشعل راہ ہیں تمہید حضرات گرامی آج میں آپ کے سامنے اسلام کے ایک ایسے عظیم المرتبت صحابی کا ذکر کرنے جا رہا ہوں جن کی ایمان افروز زندگی صبر و استقامت عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور خدمت دین کا ایک روشن باب ہے یہ عظیم شخصیت حضرت بلال بن رباح رضی اللہ عنہ ہیں جو اسلام کے پہلے معزن ہونے کا شرف رکھتے ہیں حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی ابتدائی زندگی اور اسلام قبول کرنا حضرت بلال رضی اللہ عنہ حبشہ سے تعلق رکھتے تھے اور مکہ مکرمہ میں امیہ بن خلف کے غلام تھے آپ رضی اللہ عنہ ایک کمزور اور لاچار غلام تھے لیکن آپ کا دل ایمان کی دولت سے مالا مال تھا جب آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت حق سنی تو آپ نے فوراً اسلام قبول کر لیا آپ رضی اللہ عنہ نے اس وقت اسلام قبول کیا جب مکہ میں مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے اسلام کی خاطر صحوبتیں برداشت کرنا حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے اسلام قبول کرنے کی خبر جب ان کے مالک امیہ بن خلف کو پہنچی تو وہ غزبناک ہو گیا اس نے آپ رضی اللہ عنہ کو اسلام سے باز رکھنے کے لیے سخت ترین اذیتیں دی آپ کو تبتی ہوئی ریت پر لٹایا جاتا آپ کے سینے پر بھاری پتھر رکھے جاتے اور آپ سے کہا جاتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے پھر جاؤ لیکن حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی زبان پر ہر حال میں صرف ایک ہی کلمہ جاری رہتا اہدو اہدو میرا رب ایک ہے میرا رب ایک ہے ان سخت ترین حالات میں بھی آپ رضی اللہ عنہ کے ایمان میں کوئی لغزش نہ آئی آپ نے صبر و استقامت کی وہ مثال قائم کی جو رہتی دنیا تک مسلمانوں کے لیے مشعل راہ رہے گی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو آزاد کرانا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو اسلام کے پہلے خلیفہ راشد ہیں نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ پر ہونے والے مظالم کو دیکھا تو ان کا دل بھر آیا انہوں نے امیہ بن خلف سے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو بھاری قیمت ادا کر کے خریدا اور انہیں آزاد کر دیا اس طرح حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو ظلم و ستم سے نجات ملی مسجد نبوی میں مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام آزاد ہونے کے بعد حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے اپنی زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وقف کر دی جب مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی اور اذان دینے کا وقت آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو ازان دینے کا شرف عطا فرمایا آپ رضی اللہ عنہ کی آواز میں بلا کی کشش اور سوز تھا آپ کی اذان سن کر لوگوں کے دلوں میں ایمان کی حرارت پیدا ہوتی تھی آپ رضی اللہ عنہ نہ صرف اسلام کے پہلے معزن تھے بلکہ ایک طویل عرصے تک مسجد نبوی میں یہ فریضہ سر انجام دیتے رہے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی آپ کے لیے ناقابل برداشت تھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو حضرت بلال رضی اللہ عنہ پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا آپ رضی اللہ عنہ نے اس کے بعد اذان دینا چھوڑ دیا کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کر کے آپ کی آواز بھر آتی تھی کچھ عرصے بعد جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بیت المقدس فتح کیا تو انہوں نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے درخواست کی کہ وہ ایک بار پھر اذان دی حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے ان کی درخواست کو رد نہیں کیا اور جب انہوں نے ازان دی تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ یاد آ گیا اور سب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی فضیلت اور مقام حضرت بلال رضی اللہ عنہ ان برگزیدہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ میں سے ہیں جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی آپ رضی اللہ عنہ کا ایمان، صبر و استقامت اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمام مسلمانوں کے لیے ایک بہترین مثال ہے آپ رضی اللہ عنہ نے اپنی زندگی اسلام کی خدمت میں گزاری اور ہمیشہ سچائی اور حق پر ثابت قدم رہے خاتمہ حضرات گرامی حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی زندگی ہمیں یہ درس دیتی ہے کہ ایمان کی قوت سب سے بڑی قوت ہے اور اللہ پر توقع کرنے والا کبھی ناکام نہیں ہوتا ہمیں چاہیے کہ ہم ان نعظیم صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی زندگیوں سے سبق حاصل کریں اور اپنے ایمان کو مضبوط کریں اور دین اسلام کی خدمت کے لیے ہمیشہ تیار رہیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے امین اس تقریر کو مزید مؤثر بنانے کے لیے آپ مندرجہ ذیل چیزیں شامل کر سکتے ہیں حضرت بلال رضی اللہ عنہ کے کچھ ایمان افروز واقعات ان کی سادگی اور توازوں کا ذکر ان کی دیگر خدمات جو انہوں نے اسلام کے لیے انجام دی اشعار اور اقوال کا مناسب استعمال امید ہے کہ یہ تقریر آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگی اگر آپ کسی خاص پہلو پر مزید تفصیل چاہتے ہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں اور پرفیکٹ بات میں یہ اس نے تو کمال کر لیا یار میرا میں نے سوچا بھی نہیں تھا ایسا ہوگا ایسا ایسا ہو گیا یار وہ بھی اتنی لمبی اسپیچ کر دی اس نے کہی ہے نا اور وہ بھی بالکل پرفیکٹ خالی میں نے کچھ پوچھا اس میں بہت کچھ بتا دیا یار اتنا یار ایڈوانس ہے یار مطلب اس سے کچھ بھی پوچھو ہو بتائی گی پکا بتائیے گی اس میں کچھ